وقت ہم ایک پورا ویک ہفتہ شجرکاری گرین گلگت بلتستان سرسبز گلگت بلتستان کے تھیم سے شروع کیا ہوا ہے. ہم نے گلگت کے کمیونٹی کو اسپیشلی یوتھ کو انوالو کر کے ایور گرین پلانٹس گلگت کی خوبصورتی کے لیے اور ساتھ ساتھ اس میں فروٹ کے بھی کچھ درخت تھے جو کہ فائدہ مند ہو سکتے ہیں, اکانومیکل ثابت ہو سکتے ہیں تمام شہریوں کے لیے. ہم گفٹ دے رہے ہیں محکمہ جنگلات اور وائلڈ لائف کے تعاون سے. تو ہمیں امید ہے کہ گلگت کے شہری جو جن کو یہ مل رہے ہیں درخت, ان کی حفاظت اپنے بچوں کی طرح کریں گے, گلگت کی جو خوبصورتی میں اضافہ کریں گے, اور جو ماحولیاتی آلودگی زیادہ ہو رہی ہے کچھ عرصے میں اس کو کم کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے. ہمارا اس بار ایک ایمبیشیس ٹارگٹ ہے 3 ملین ٹریز گلگت بلتستان میں لگانے کا. ہمارے سیکٹری فارسٹ انوائرمنٹ جی بی گلگت بلتستان آصف اللہ صاحب, انہوں نے یہ سلوگن کے ساتھ اس بہار ہر بشر 2000 اس سلوگن کے ساتھ یہ ٹری اسپرنگ ٹری پلانٹنگ کیمپین موو کی ہے, جس کے لیے جی بی برائٹ ایک یہاں کا ویل نون این جی او ہے, اس کی ہم نے مدد لی. وائلڈ لائف گلگت گیزر ڈی ایف او اسپیشلی مین ہے کہ تھرو ایک ادارے کے جائے گا تو کمیونٹیز میں ہم فری آف کاسٹ پودے دے رہے ہیں, ایون والنٹ دے رہے ہیں, فروٹ ٹری ہے, اچھا کونیفر دے رہے ہیں, کائل دی آر جو بھی اسپیشی اویلیبل ہمارے پاس ہے, اینڈ تھرڈ تھنگ پاپولار دے رہے ہیں. پاپولار آج کل ایک کیش کراپ بن چکا ہے, 10 to 12 ایئرس کے بعد ایک سنگل پاپولار آپ کو 6000 to 8000 بک جاتا ہے مارکیٹ میں. تو لائولی ہوڈ اپرچونیٹیز بھی لوگوں کو ملتی ہیں, اور ان کے ساتھ ساتھ انوائرمنٹل اس کے بہت زیادہ بینیفٹس ہیں. کاربن ڈائی آکسائڈ ابزارب کرتا ہے, کاربن ڈائی آکسائڈ کے ابزارپشن سے پھر ہیومن ہیلتھ فیسلٹیز مل جاتی ہیں, اس کے ساتھ پولوشن کو کنٹرول کرتا ہے, واٹر کی پیوریفیکیشن میں بہت زیادہ مدد کرتے ہیں ٹریز, اور فلڈس کنٹرول کرنے میں, سوائل ایروجن, ان سب میں ٹریز کا بہت زیادہ افادیت ہے. اور ساتھ ساتھ میں یہ کہتا چلوں کہ انشاءاللہ العزیز اس عزم سے اگر یہ جتنی کمیونٹیز ہمیں سپورٹ کر رہی ہیں اور جو ہمارے ڈپارٹمنٹ ایفرٹس کر رہا ہے, تو ہم انشاءاللہ 3 ملین نہیں, آئی میرے اس کے مطابق ناقص علم کے مطابق ہم 4 ملین تک بھی انشاءاللہ چلے جائیں گے. اور نیکسٹ ایئر انشاءاللہ ہمارا عزم ہے انڈر دا چیئرمینشپ آف سیکٹری فارسٹ ہم اس کو 60 ملین تک لے جائیں اگر کمیونٹیز ساتھ دیں. اس وقت کمیونٹیز ڈوسائل ہیں, ساتھ دے رہی ہیں, اور کمیونٹیز کے تو ہم بہت زیادہ مشکور ہیں اس حوالے سے, اور این جی اوز کے, اور این جی اوز ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں ہر چیز میں, کمیونٹی تک پہنچنے میں, کمیونٹی تک کمیونٹی اویئرنیس لانے میں, اور اس میں گورنمنٹ پارٹ اپنا کریے. اب ہم آگے جا رہے ہیں گورنمنٹ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کی طرف, جس کے تحت ہم لوگوں کو نرسریز گرو کر کے یہاں دیں گے, وہی پلانٹس پھر ہم ان سے خریدیں گے تو لائیولی ہوڈ اپرچونیٹیز بھی ان کو ملیں گے. گلگت بلتستان جہاں پہ اپنی ایک جغرافک لوکیشن اور اپنے اخلاقی ادوار کے حوالے سے بھی ایک خوبصورت اور منفرد علاقہ ہے, چند سالوں میں دیکھنے میں آیا ہے کہ یہاں جنگلات کی بے درخت کٹائی کی وجہ سے آکسیجن کی کمی کو فیل کرتے ہوئے ہم نے گرین گلگت بلتستان مہم کے تحت فارسٹ ڈپارٹمنٹ وائلڈ لائف کے ساتھ مل کے ایک مہم چلائی ہے, اور ہم درخت دے رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے, آپ دیکھ سکتے ہیں مختلف درخت ہے جس میں پھلدار درخت اخروٹ ہے, اور اس کے ساتھ سفیدے کے درخت دے رہے ہیں, اور یہ پولر اور ہائبرڈ درخت بھی ہیں. خصوصاً یہ آپ کو میرے پیچھے جو نظر آ رہے دیار کے درخت, جو لکڑی کے لیے بھی گلگت بلتستان میں ایک منفرد درخت ہے اور اپنی حیثیت رکھتا ہے. اس کے علاوہ یہ ایور گرین پلانٹ ہے. تو ہم کمیونٹیز میں نومل, نلتر, بگروٹ, ہراموش, جلال آباد, آگے وزر, یاسین, گاکوچ اور دنیور, گلگت سٹی اور مختلف تعلیمی اداروں میں بھی کافی درخت, 30,000 درخت ہم دے چکے ہیں اب تک. جو پروگرام, جو پروجیکٹ فارسٹ ڈپارٹمنٹ نے اسٹارٹ کی ہے, اب ہم ان کے ساتھ کولابریشن میں کام کر رہے ہیں, ہر بشر 2 شجر, اس سلوگن کو میں اتنا اپریشیٹ کروں گا. دیکھیں ماحولیاتی جو آلودگی ہے اس کو اوور کم کرنے کے لیے ہمیں درختوں کی بہت, مطلب ان کی اتنی اہمیت ہے. آکسیجن آپ دیکھیں, کاربن کو یہ اوور کم کر لیتے ہیں, مطلب ایک خوبصورتی ہے ہمارے انوائرمنٹ کو صاف رکھنے کے لیے. اب ہمارے ماحول میں دیکھا جائے تو اتنی ساری گاڑیاں آ گئی ہیں, دھواں اتنا اٹھ رہا ہے, دھول مٹی کو یہ کم کر لیتے ہیں, پھر ان کی وجہ سے بارشیں ہو جاتی ہیں, پھر آکسیجن کا یہ ایک پرائم سورس ہوتا ہے.
تو جو کہ اس ماحول کو, اور آج کل دیکھیں گلوبل جو وارمنگ کی وجوہات بھی یہی ہے, کیونکہ ڈیگریڈیشن جب فارسٹ کا ہو جاتا ہے تو یہ وارمنگ زیادہ ہو جاتے ہیں. تو مختلف اب لوگ پروجیکٹس میں کام کر رہے ہیں ایگنک والے, جس طرح گلاف میں ہمارے جو برف اور ہمارے جو گلیشیئرس پگھل رہے ہیں, ان کے وجوہات ہی یہی ہے کیونکہ ہمارے پاس درختوں کی کمی ہے, پودوں کی کمی ہے, ان کی ڈیگریڈیشن ہو رہی ہے. اب اس چیز کو ختم کرنے کے لیے ہمارے پاس ایک بیسٹ آپشن یہی ہے, بیسٹ سولوشن ہی یہی ہے کہ ہم جتنا زیادہ ہو سکے ہم درخت لگائیں, شجر لگائیں, اور اس ماحول کو آلودگی سے پاک کریں, اس کی خوبصورتی میں ہم اضافہ کریں. جیسا کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ جشن بہارا کا موسم ہے, تو جی بی پرائڈ نے جو اسٹیپ لیا ہے, جیسے ڈفرینٹ یہ لوگ درخت وغیرہ دے رہے ہیں, تو یہ گلگت بلتستان کے اکنامک پہ اچھا خاصا اثر انشاءاللہ یہ کرے گا. اور جیسے ہمارے کاشتکار جو بھائی ہیں وہ بھی اس سے بھرپور فائدہ اٹھائیں گے, اور گلگت بلتستان کی ایک خوبصورتی ہے اس میں یہ چار چاند لگائے گا. ہم نے جی بی پرائٹ آفس کی جانب سے یہاں پہ فارسٹ سے درخواست کر کے ہم نے یہاں پہ دیار اور ساتھ سفیدے اخروٹ کے جو پودے ہیں یہ ہم نے لائے ہیں. ہم نے آج اور کل گلگت ایریا میں ہم نے تقسیم کر دیا, اور صبح فرسٹ ٹائم ہم ہنزہ جائیں گے, اس سے اگلے روز ہم غزر کی جانب جائیں گے, اور عوام کو یہ ایک مفت جی بی پرائٹ کی جانب سے یہ ایک گفٹ عوام کو دے رہے ہیں, اور عوام یہاں سے کافی جو ہے یہاں کے لے گئے اور مزید لے جا رہے ہیں. امید ہے عوام ہم سے انتہائی جو ہے محبت کے ساتھ یہاں پہ آتے ہیں, ہم بھی ان سے مل کے ہمیں خوشی ہوتی ہے, تو جی بی پرائٹ کے ساتھ انتہائی تعاون کرتے ہیں, ہمیں فخر ہے اس پہ, بڑی مہربانی.